ਸਾਡਾ ਪਿੰਡ ਹੈ ਜੀਓ ਵੰਜਲ, ਉੱਥੇ ਤਾਂ ਬੜੇ ਕਾਰੋਬਾਰੀ ਅਤੇ ਬੜੇ ਨਾਈਸ ਲੋਕ, ਚੌਧਰੀ ਮੁਨੱਵਰ ਉਹਦਾ ਇੱਕ ਬ੍ਰਦਰ ਹੁੰਦਾ, ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਮਾੜੇ ਚੰਗੇ ਬੋਲੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹ ਕਤਲ ਕਰਵਾ ਦਿੱਤਾ। ਕੰਗੀ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਬੋਲਿਆ, ਉਹ ਕਤਲ ਕਰਾ ਦਿੱਤਾ। ਬੱਟਾਂ ਦੇ ਘਰ ਪੈਸੇ 3 ਲੱਖ ਰੁਪਈਆ ਕਿਲੋ ਕਮੇਟੀ ਆਈ ਰਾਤੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਵੜ ਕੇ ਉਹ ਮਾਰ ਦਿੱਤਾ, ਕਈਆਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਇੱਜ਼ਤਾਂ ਛਾੜ ਦਿੱਤੀ। ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਇੱਕ ਵਾਕਿਆ ਹੋਇਆ, ਹਾਦਸਾ ਹੋਇਆ, ਤੇ ਸਾਰੀ ਆਪਣੀ ਬਰਾਦਰੀ ਨੂੰ ਦੱਸਣੇ, ਤਸੀਫ ਸ਼ਾਹ ਦੱਸਣੇ, ਹੋਰ ਤੇ ਫਲਾਣਾ ਫਲਾਣਾ, ਕੋਈ 100 ਬੰਦਾ ਉੱਥੇ ਬੰਦੂਕਾਂ ਵਾਲਾ ਇਕੱਠਾ ਕੀਤੇ। ਮੈਂ ਅਗਰ ਆਪਣੀ ਜੱਟ ਬਰਾਦਰੀ ਨੂੰ, ਜਿਹਨਾਂ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਿਆਦਤੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ, ਇੱਕ ਕਾਲ ਦਿਆਂ, ਇੱਥੇ ਪੇਟੀਆਂ ਵਾਲੇ ਚੌਂਕ 'ਚ ਬੰਦੇ ਵੀ ਪੈਰ ਰੱਖਣੇ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਨਾ ਰੱਖੇ। ਲੇਕਿਨ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਇੰਤਸ਼ਾਰ ਪਸੰਦ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਦੂਸਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਵਿੱਚ ਮੁਲਵਸ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਮੈਂ ਇਸ ਗੱਲੇ ਅੱਜ ਤੱਕ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ। ਤਾਂ ਤਸੀਫ ਸ਼ਾਹ, ਮਤ ਸਮਝੀ, ਮੈਂ ਹਰੀਆਲੇ ਦਾ ਜੱਟ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਕੁਲਾਚੌਰ ਦਾ ਜੱਟ ਹਾਂ, ਅਤੇ ਚੌਧਰੀ ਫਾਰੂਕ ਮੇਰਾ ਨਾਂ ਹੈ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਲੋਹੇ ਦਾ ਚਨਾ ਤੁਹਾਡੇ ਬਦਮਾਸ਼ਾਂ ਵਾਸਤੇ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਨਹੀਂ ਚਬਾਣ ਹੋਣਾ। ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਦੇ ਫਜ਼ਲੋ ਕਰਮ ਨਾਲ ਟੱਬਰ ਕਬੀਲੇ ਵਾਲਾ, ਔਲਾਦ ਵਾਲਾ, ਅਤੇ ਬਦਮਾਸ਼ਾਂ ਅੱਗੇ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਸਿਰ ਤੇ ਕਟਾ ਸਕਦਾ, ਝੁਕਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਔਜ਼ੁ ਬਿੱਲਾਹਿ ਮਿਨੈ ਸ਼ੈਤਾਨਿਰ ਰਜੀਮ, ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾਹਿ ਰਹਿਮਾਨਿਰ ਰਹੀਮ, ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ। ਨਾਜ਼ਰੀਨ, ਮੈਂ ਅੱਜ ਦੁਬਾਰਾ ਫਿਰ ਤੁਹਾਡੀ ਖਿਦਮਤ 'ਚ ਹਾਜ਼ਰ ਹਾਂ। ਆਉਂਦਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਮਜਬੂਰੀ ਨਾਲ ਹੀ ਹਾਂ, ਲੇਕਿਨ ਆਉਣਾ ਪੈਂਦਾ, ਫਿਰ ਕੀ ਕਰੀਏ। ਮੈਂ ਐਲੀਆਨੇ ਜਲਾਲਪੁਰ ਜੱਟਾਂ, ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਗੁਜਰਾਤ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਮਹਾਤਮ ਹਾਂ। ਅਫਗਨ ਫਾਰੂਕ ਮੇਰਾ ਨਾਂ ਹੈ, ਕੁਲਾਚੌਰ ਦਾ ਮੈਂ ਰਹਿਣ ਵਾਲਾ, ਮੇਰੇ ਵਾਲਦ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਨਾਂ ਚੌਧਰੀ ਅਹਿਮਦ ਖਾਨ ਸੀ। ਮੈਂ ਜਨਾਬ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਇੱਕ ਬੜੀ ਮਾਫੀਆ ਅਤੇ ਕਾਤਲ ਅਤੇ ਜਰਾਇਮ ਪੇਸ਼ਾ ਬੰਦੇ, ਮਨਸ਼ੀਆਤ ਫਰੋਸ਼, ਇਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਮੈਂ ਮੁਕਾਬਲਾ ਪਿਆ ਕਰਨਾ, ਅਤੇ ਇਹ ਗੱਲ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਇਲਮ 'ਚ ਲਿਆਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਔਰ ਇੰਤਜ਼ਾਮੀਆਂ ਦੇ ਵੀ ਇਲਮ 'ਚ ਲਿਆਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਸੱਯਦ ਲਫਜ਼ ਕਵੀਏ ਅਤੇ ਫੌਰਨ ਅੱਲਾਹ ਅਤੇ ਉਹਦਾ ਰਸੂਲ ਯਾਦ ਆ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਸੱਯਦ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਸਰਦਾਰ। ਅਸੀਂ ਜੱਟ ਜ਼ਿਮੀਂਦਾਰ ਬੰਦੇ, ਦੂਸਰੀਆਂ ਕੌਮਾਂ ਦੇ ਬੰਦੇ, ਪੈਰਾਂ ਤੋਂ ਜੁੱਤੀ ਲਾਹ ਕੇ, ਨੰਗੀ ਪੈਰੀ ਸੱਯਦਾਂ ਦੀਆਂ ਕਬਰਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਸਲਾਮ ਕਰਨੇ। ਜ਼ਿੰਦਾ ਸੱਯਦ ਆਲੇ ਰਸੂਲ ਹੋਵੇ, ਰਸੂਲੁੱਲਾਹ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੀ ਆਲ 'ਚ ਹੋਵੇ, ਅਤੇ ਉਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਗੋਡਿਆਂ ਨੂੰ ਹੱਥ ਲਾ ਕੇ ਅਤੇ ਚੁੱਕ ਕੇ ਸਲਾਮ ਕਰਦੇ, ਭਾਵੇਂ ਅਸੀਂ ਕਿੱਡੇ ਵੱਡੇ ਚੌਧਰੀ ਹੋਈਏ, ਭਾਵੇਂ ਕਿੱਡੇ ਵੱਡੇ ਰਾਜੇ ਹੋਈਏ, ਕਿੱਡੇ ਵੱਡੇ ਮੁਗਲ ਹੋਈਏ, ਕਿੱਡੇ ਵੱਡੇ ਗੁੱਜਰ ਹੋਈਏ, ਸਾਡੇ ਇਤਰਾਮ ਦੀ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਾਡੇ ਇਤਰਾਮ ਦੀ ਇਹ ਹਾਲਤ। ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜੇ ਸੱਯਦ ਆਲੇ ਰਸੂਲ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇੱਕ ਸਿਫਤ ਜਿਹੜੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਖਾਨਦਾਨੀ ਸਿਫਤ ਜਿਹੜੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਲ ਦੀ ਸਿਫਤ, ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ਬਾਨ 'ਚੋਂ ਕਿਸੇ ਉਮਤੀ ਨੂੰ ਤਕਲੀਫ ਪਹੁੰਚ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਫੇਲ 'ਚੋਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਤਕਲੀਫ ਪਹੁੰਚ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅਮਲ 'ਚੋਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਤਕਲੀਫ ਪਹੁੰਚ ਸਕਦੀ। ਇਹ ਤਰੇਵੇਂ ਸਿਫਤਾਂ ਜਿਹਦੇ 'ਚ ਹੈ ਨੇ, ਮੈਂ ਅਤੇ ਮੇਰਾ ਖਾਨਦਾਨ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਗੁਲਾਮ ਹਾਂ ਅਤੇ ਤਾਬਿਆਦਾਰ। ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜੇ ਸੱਯਦ ਮਨਸ਼ੀਆਤ ਵੇਚਦੇ ਨੇ, ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕਤਲ ਕਰਵਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਇਲਾਕੇ 'ਚ ਬਦਅਮਲੀ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਜਰਾਇਮ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਸੱਯਦ ਮੰਨਣਾ ਅਤੇ ਨਾ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਲਾਮ ਕਰ। ਮੇਰਾ ਭਾਵੇਂ ਸਿਰ ਲੈ ਜਾਏ ਅਤੇ ਭਾਵੇਂ ਮੇਰੀ ਸਾਰੀ ਨਸਲ ਦਾ ਵੀ ਸਿਰ ਲੈ ਜਾਏ। ਸਾਡੇ ਜਲਾਲਪੁਰ ਜੱਟਾਂ ਸ਼ਾਣੀ ਕੋਟਲੀ ਤੋਂ ਇੱਕ ਸੱਯਦ ਫੈਮਿਲੀ ਆਈ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉੱਥੋਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੱਢਿਆ ਸ਼ਾਣੀ ਕੋਟਲੀ 'ਚ, ਇਹ ਜਲਾਲਪੁਰ ਆ ਕੇ ਆਬਾਦ ਹੋ ਗਏ ਸਾਡੀਆਂ ਜ਼ਮੀਨਾਂ 'ਚ, ਕੁਲਾਚੌਰ ਦੇ ਰਕਬੇ 'ਚ। ਆਬਾਦ ਹੋਣੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਅੱਜ ਦੇ ਦਿਨ ਤੱਕ ਇਹਨਾਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਸੁੱਖ ਦਾ ਸਾਹ ਨਹੀਂ ਲੈਣ ਦਿੱਤਾ। ਮਨਸ਼ੀਆਤ ਵੇਚੀਏ ਤਾਂ ਰੱਜ ਵੇਚੀਏ, ਹੀਰੋਇਨ ਵੇਚੀਏ ਤਾਂ ਰੱਜ ਵੇਚੀਏ, ਆਇਸ ਵੇਚੀਏ ਤਾਂ ਰੱਜ ਵੇਚੀਏ, ਬੰਦੇ ਕਤਲ ਕਰਵਾਏ ਨੇ, ਕਿਰਾਏ 'ਤੇ ਕਿਰਾਏ ਨੇ ਕੀਤੇ ਨੇ, ਜ਼ਿਮੀਂਦਾਰਾਂ ਨੂੰ ਲੜਵਾਇਆ, ਪੂਰੇ ਪੂਰੇ ਪਿੰਡ ਉਜਾੜ ਦਿੱਤੇ ਨੇ। ਸਾਡੇ ਇਲਾਕੇ 'ਚ ਇੱਕ ਪਿੰਡ ਹੈ, ਆਪਣਾ ਰਾਂਝਿਆਂ ਦਾ ਪਿੰਡ ਹੈ, ਜਿੱਥੇ ਰੀਸੈਂਟਲੀ ਹੁਣ ਬੜੇ ਅਫਸੋਸਨਾਕ ਵਾਕਿਆ ਹੋਏ, ਰਾਂਝਿਆਂ ਦਾ ਕੋਟ।
ਉੱਥੇ ਅੱਜ ਤੋਂ ਬੜੇ ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਮੋਹਸਨ ਇਨਸ਼ਾਹਤ ਨਹੀਂ ਮੇਰਾ ਆਖਣ 'ਚ ਦਿਲ ਕਰਦਾ, ਮੋਹਸਨ ਨੇ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਗਵਾਹ ਕਰਾਇਆ, ਬੰਦਾ ਗਵਾਹ ਕਰਾ ਕੇ ਉਹਦਾ ਤਮਾਨ ਮੰਗਿਆ, ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਕਤਲ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਸ ਪਿੰਡ ਦੇ ਕੁਝ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਮੁਲਵਸ ਕੀਤਾ, ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਸ ਪਿੰਡ ਐਸੀ ਬਦਅਮਨੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਅੱਜ ਤੱਕ ਉੱਥੇ ਕਈ ਕਤਲ ਹੋ ਗਏ ਨੇ, ਕਈ ਘਰ ਉੱਜੜ ਗਏ ਨੇ, ਕਈ ਬਰਬਾਦੀ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਔਰ ਉਹ ਸਾਰੀ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਇਹ ਮੋਹਸਨ, ਹੋਰ ਕੋਈ ਬੰਦਾ। ਸਾਡਾ ਪਿੰਡ ਹੈ ਜੀਓ ਵੰਜਲ, ਉੱਥੇ ਦੇ ਬੜੇ ਕਾਰੋਬਾਰੀ ਅਤੇ ਬੜੇ ਨਾਈਸ ਲੋਕ, ਚੌਧਰੀ ਮੁਨੱਵਰ ਉਹਦਾ ਇੱਕ ਬ੍ਰਦਰ ਇਨ ਲਾਅ, ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਮਾੜੇ ਚੰਗੇ ਬੋਲੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹ ਕਤਲ ਕਰਵਾ ਦਿੱਤਾ। ਕੰਗੀ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਬੋਲਿਆ, ਉਹ ਕਤਲ ਕਰਾ ਦਿੱਤਾ। ਬੱਟਾਂ ਦੇ ਘਰ ਪੈਸੇ 3 ਲੱਖ ਰੁਪਈਆ ਕਿਲੋ ਕਮੇਟੀ ਆਈ, ਰਾਤੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਵੜ ਕੇ ਉਹ ਮਾਰ ਦਿੱਤਾ, ਕਈਆਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਇੱਜ਼ਤਾਂ ਛਾੜ ਦਿੱਤੀਆਂ। ਨਵੀਂ ਬਾਦੀ ਦੀ ਇਹ ਹਾਲਤ ਹੋ ਗਈ ਕਿ ਕਦੇ ਕਿਸੇ ਗਰੀਬ ਆਦਮੀ ਦੀ ਬੇਟੀ ਜਵਾਨ ਹੋ ਜਾਏ ਤਾਂ ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ ਮਕਾਨ ਵੇਚ ਕੇ ਇੱਥੋਂ ਹਿਜਰਤ ਕਰ ਜਾਂਦੇ ਸੀ। ਨਾ ਉੱਥੇ ਕਿਸੇ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਮਹਿਫੂਜ਼ ਹੈ, ਨਾ ਕਿਸੇ ਦੀ ਜਾਨ ਮਹਿਫੂਜ਼ ਹੈ, ਨਾ ਕਿਸੇ ਦਾ ਮਾਲ ਮਹਿਫੂਜ਼ ਹੈ। ਮੇਰਾ ਪਿੰਡ ਨਵੀਂ ਬਾਦੀ ਤੋਂ ਸਿਰਫ ਕੋਈ 100 ਕਦਮ ਦੇ ਫਾਸਲੇ 'ਤੇ, ਇਹ 3-4 ਬੰਦੇ ਇੱਕ ਇੱਕ ਕਤਲ ਕਰਕੇ ਹਜ਼ਮ ਕਰ ਗਏ ਨੇ, ਇਹਨੇ ਮੋਹਸਨ ਨੇ ਤਾਂ 8-10 ਕਰਕੇ ਹਜ਼ਮ ਕੀਤੇ ਨੇ, ਨਾਲ ਦਿਆਂ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਜੱਟ ਮਰਵਾ ਦਿੱਤੇ ਨੇ, ਜੱਟਾਂ ਦੀ ਤਬਾਹੀ ਫੇਰ ਦਿੱਤੀ। ਹਰ ਪਿੰਡ 'ਚ ਆਪਣਾ ਇੱਕ ਟਾਊਟ ਰੱਖੇ ਹੈ, ਉਸ ਟਾਊਟ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਉਹ ਸਾਰੇ ਪਿੰਡ 'ਚ ਖੌਫ ਔਰ ਹਾਸ ਫੈਲਾਏ ਆ, ਨਾਲੇ ਆਪਣੀ ਮਨਸ਼ੀਆਤ ਵਿਚਵਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਨਾਲੇ ਅਸਲਾ ਵੇਚਦੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਨਾਲੇ ਜ਼ਿਮੀਂਦਾਰਾਂ ਜੱਟਾਂ ਨੂੰ ਆਪਸ 'ਚ ਲੜਾ ਕੇ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਈ ਘਰਾਣੇ ਅਤੇ ਕਈ ਪਿੰਡ ਤਬਾਹ ਕਰ ਦਿੱਤੇ। ਮੈਂ ਇੱਕ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੋਰ ਬੰਦਾ ਰਲਿਆ ਜਿਹਨੇ ਗੁਜਰਾਤ ਤੋਂ ਆ ਕੇ ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਪਿੰਡ 'ਚ ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਇਲਾਕੇ 'ਚ ਬਦਅਮਨੀ ਫੈਲਾਈ। ਮੇਰੇ ਪਿੰਡ ਦੇ ਵੀ ਮੀਰ ਜਾਫਰ ਸਾਦਕ ਉਹ ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਿੱਚ ਵੀ ਨੇ, ਹਰ ਸ਼ਹਿਰ 'ਚ ਨੇ, ਹਰ ਕੌਮ 'ਚ ਨੇ, ਹੈ ਜੀ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹਨੂੰ ਅੱਗੇ ਲਾ ਕੇ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਫ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਨੇ, ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਸ਼ਾਹ ਆਖਣ ਲੱਗਿਆ ਸ਼ਰਮ ਹੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਜੀ। ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਫ ਹੈ ਉਹਨੇ ਹਰਿਆਣਾ ਦਾ ਕਿ ਸਰਦਾਰ ਸ਼ਾਹਿਦ ਅਮੀਰ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਜਾਣਦੀ ਹੈ, ਵਕੀਲ ਸਨ ਬੜੇ ਅੱਛੇ, ਆਜ਼ਾਦ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੇ ਮਨਿਸਟਰ ਸਨ, ਬਹੁਤ ਆਲਾ ਅਤੇ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਖਾਨਦਾਨ ਦੇ ਬੰਦੇ ਸਨ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਤਲ ਕਰਕੇ 25 ਸਾਲ ਸਜ਼ਾ ਮੌਤ ਸਜ਼ਾ ਭੁਗਤ ਕੇ ਅਤੇ ਜੇਲ੍ਹ 'ਚੋਂ ਬਾਹਰ ਆ ਕੇ ਅਤੇ ਸਾਰੇ ਇਲਾਕੇ ਨੂੰ ਤੰਗ ਕੀਤੇ। ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਪਿੰਡ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਮੀਰ ਜਾਫਰ ਸਾਦਕ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਤੇ ਮੋਹਸਨ ਨੂੰ ਅਤੇ ਉਹਦੀ ਫੈਮਿਲੀ ਨੂੰ, ਮੈਂ ਇਹ ਤੁਸੀਫ ਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਅੱਜ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਬਿਆਨ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜੱਟ ਮਾਰ ਕੇ ਹਜ਼ਮ ਕਰ ਗਏ, ਮੈਂ ਵੀ ਜੱਟ ਹਾਂ ਅਤੇ ਜਲਾਲਪੁਰ ਜੱਟਾਂ ਦੇ ਇਰਦ ਗਿਰਦ ਮੇਰੀ ਸਾਰੀ ਆਬਾਦੀ ਜੱਟਾਂ ਦੀ ਆਬਾਦ। ਤੁਸੀਂ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਇੱਕ ਵਾਕਿਆ ਹੋਇਆ, ਹਾਦਸਾ ਹੋਇਆ ਅਤੇ ਸਾਰੀ ਆਪਣੀ ਬਰਾਦਰੀ ਨੂੰ ਅਤੇ ਸਣੇ ਤੁਸੀਫ ਸ਼ਾਹ ਅਤੇ ਸਣੇ ਹੋਰ ਅਤੇ ਫਲਾਣਾ ਫਲਾਣਾ ਕੋਈ 100 ਬੰਦਾ ਉੱਥੇ ਬੰਦੂਕਾਂ ਵਾਲਾ ਇਕੱਠਾ ਕੀਤੇ। ਮੈਂ ਅਗਰ ਆਪਣੀ ਜੱਟ ਬਰਾਦਰੀ ਨੂੰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਿਆਦਤੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ ਇੱਕ ਕਾਲ ਦਿਆਂ, ਇੱਥੇ ਪੇਟੀਆਂ ਵਾਲੇ ਚੌਕ 'ਚ ਬੰਦੇ ਵੀ ਪੈਰ ਰੱਖਣੇ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਨਾ ਰੱਖੇ, ਲੇਕਿਨ ਚੂੰਕਿ ਮੈਂ ਇੰਤਸ਼ਾਰ ਪਸੰਦ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਦੂਸਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਵਿੱਚ ਮੁਲਵਸ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਮੈਂ ਇਸ ਗੱਲੇ ਅੱਜ ਤੱਕ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਰਿਪੋਰਟ ਨਹੀਂ। ਤਾਂ ਤੁਸੀਫ ਸ਼ਾਹ ਮਤ ਸਮਝੀ, ਮੈਂ ਹਰੀਆਲੇ ਦਾ ਜੱਟ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਕੁਲਾਚੌਰ ਦਾ ਜੱਟ ਹਾਂ ਅਤੇ ਚੌਧਰੀ ਫਾਰੂਕ ਮੇਰਾ ਨਾਂ ਹੈ ਅਤੇ ਮੈਂ ਲੋਹੇ ਦਾ ਚਨਾ ਤੁਹਾਡੇ ਬਦਮਾਸ਼ਾਂ ਵਾਸਤੇ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਨਹੀਂ ਚਬਾਣ ਹੋਣਾ, ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਦੇ ਫਜ਼ਲੋ ਕਰਮ ਨਾਲ ਟੱਬਰ ਕਬੀਲੇ ਵਾਲਾ ਔਲਾਦ ਵਾਲਾ ਅਤੇ ਬਦਮਾਸ਼ਾਂ ਅੱਗੇ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਸਿਰ ਤੇ ਕਟਾ ਸਕਦਾ, ਝੁਕਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਤੁਸੀਂ ਜਿੰਨੀ ਬਦਅਮਨੀ ਮੇਰੇ ਇਲਾਕੇ 'ਚ ਕਰਨੀ ਸੀ ਕਰ ਲਈ, ਜਿੰਨੇ ਪਰਚੇ ਝੂਠੇ ਕਰਵਾਉਣੇ ਸਨ ਕਰਵਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਇੰਤਜ਼ਾਮੀਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਮੇਰੀ ਰਿਕੁਐਸਟ ਹੈ ਕਿ ਮੈਰਿਟ ਕਰੋ, ਮੈਰਿਟ ਕਰੋ, ਮੈਰਿਟ ਕਰੋ। ਅਗਰ ਮੈਂ ਗਲਤ ਹਾਂ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਉਹਦੀ ਜੁਰਮ ਦੀ ਸਜ਼ਾ ਲੱਭਣੀ ਚਾਹੀਦੀ, ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਜਰਾਇਮ ਪੇਸ਼ਾ, ਕਾਤਲ, ਭੱਤਾਖੋਰ, ਅਗਵਾਕਾਰ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਅਗਰ ਇੰਤਜ਼ਾਮੀਆਂ ਮਦਦ ਕਰੇ ਤਾਂ ਇਹ ਗੱਲ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਹਜ਼ਮ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ। ਮੈਂ ਵੀ ਇਨਸਾਨ ਹਾਂ, ਮੇਰੇ 'ਚ 100 ਖਾਮੀਆਂ ਆਉਂਦੀਆਂ, ਲੇਕਿਨ ਅੱਲਾ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਨਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਅੱਜ ਤੱਕ ਕਿਸੇ ਗਰੀਬ ਆਦਮੀ ਦਾ ਮਾਲ ਖਾਧਾ, ਨਾ ਮੈਂ ਅੱਜ ਤੱਕ ਕਿਸੇ ਗਰੀਬ ਆਦਮੀ ਨੂੰ ਨੁਕਸਾਨ ਪਹੁੰਚਾਇਆ, ਨਾ ਮੇਰੀ ਜ਼ਬਾਨ ਤੋਂ, ਨਾ ਮੇਰੇ ਕੌਲ ਤੋਂ, ਨਾ ਮੇਰੇ ਫੇਰ। ਲੜਾਈਆਂ ਝਗੜਿਆਂ 'ਚ ਅਸੀਂ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਬੰਦੇ ਲੜਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਨੁਕਸਾਨ ਵੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਨਹੀਂ ਵੀ ਹੁੰਦੇ। ਬਾਕੀ ਰਹਿ ਗਈ ਕੁਲਾਚੌਰ ਦੀ ਗੱਲ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਟੱਬਰ 'ਚ ਸਭ ਤੋਂ ਇੱਕ ਪੜ੍ਹਿਆ ਲਿਖਿਆ ਬੰਦਾ ਹੈ ਕਦੀਰ ਸ਼ਾਹ ਦੀ ਔਲਾਦ, ਇਹ ਮੇਰੇ ਵਾਲਦ ਤੱਕ ਗਏ ਨੇ।
انہوں نے والد دی 101 سٹوری مجھے پتا ہے، لیکن چونکہ میں ایک اچھے خاندان کا آدمی ہوں، میں کسی دے باپ دی قبر نہیں پٹنا چاہتا، نہ کسی دی عورت دا نام لینا چاہنا، نہ کسی دے بچے نو نقصان پہنچانا چاہنا، نہ کسی دے بڈھے نو نقصان پہنچانا چاہنا. میں یہ سارا تماشا جو کچھ ہو رہا ہے یہ بڑی گہری نظر نہ ویندا رہا اور ہلکا پھلکا یہ دفاع کرتا رہا، لیکن میں خاموش رہا. چلو آج بھی وقت لنگ جائے، کل بھی لنگ جائے، پرسوں بھی لنگ جائے، لیکن ہوں ان شاء اللہ تعالی تھی آخو نا اسی کو جٹ مار کے ہزم کر جا دے. نہ بھائی نہ، یہ جٹ ہی تے کو مارتا نہ تے کو ہزم ہوتا، یہ اللہ ہی مارنا جدو مار. میرے پنڈ کے جڑے میر جعفر صادق یہ نا رڑے نے، انہوں نے کلا چور دی یہاں آخیا جی اصل کلا چور کٹ دینا. ہویا کی نوی بادی یہ غریب غربا لوگ اتنے رہتے ہیں، ساڈا صدیاں تو انہوں تلک کے جدوں آ کے بعد ہوئے نے، سارے رقبے چ آباد ہوئے نے، میرے والد کا میرے سارے پنڈ کا رقبہ. اتوں کچھ بندے آئے مینوں، انہوں نے آخیا فاروق ساڈا اتنے دارا کوئی، اسی ماڑے ماڑے بندے ہاں تو ساڈے کول کوئی ایسی مشترکہ جگہ آئی جتنے بہ کے اسی فاتح آخ لے، تو چوئی صاحب نو کہہ کے تو ساری کوئی مدد کرا. میں آخیا یار یہ تو بڑی ماڑی گل ہے، چلو جو میرے کو ممکن ہو سکیا میں کرا. میرا بھائی چھوٹا ہوں امریکہ، انہوں میں آخیا یار کو ابا جی کے نام سے کوئی چار پیسے دے کو صدقہ دے، میں انہوں نے محلے ایک دارا یہاں بنا دے. انہیں کیا بنا دے، میں اتو کوئی جگہ خرید کے 8-10 لاکھ روپیہ نقد دتا دے کے انہوں نے، باقی بھی آخیا جڑے کام ہوتے ہیں میں کرا گا. وہ بنا دیتی، انہیں مجھے خوشی نال اتنے بلایا، میں خوشی نال اتنے چلا گیا، جا کے وہ افتتاح کر کے آیا. اگوں بھی واضح کیا میں کہ جنہ یہ کوئی ڈیولپمنٹ کرانی جی کرا لو، اسی ساری فیملی ان شاء اللہ تعالیٰ تاری ضرور ہیلپ کرا دو. کسی کا رکشا جلال پور جٹا سڑ جائے تو میں مدد کرنا، کسی کی دکان سڑ جائے تو میں مدد کرنا، کسی غریب تے کو آفت آ پوے تو میں مدد کرنا. کرونا آ جائے تو گورنمنٹ پاکستان نو 300-300 ملیاں بسترے میں لے کے دینا. پنڈ مسجد بنے تو 10-10 لاکھ روپیہ میں اپنے پیو دے نام دا دینا. اور آلے دوالے دے پنڈاں چ مدد نہ ہی لینا چاہیے، ہر جگہ میرے کو جو ممکن ہوئے میں اپنے پیو دے نام دا صدقہ دینا. اپنے والد صاحب دا اللہ تعالیٰ انہوں کی مغفرت کرے. یہ کہڑی غلط گل ہے، تسی بھی کرو، یہ ڈبل کرو، 100 بسم اللہ کرو. وہ اپنے پیو دے نام دا ایک نلکا ہی لوا دیو، وہ تسی نہیں کر سکتے. تسی بہ کے ویڈیو تے جلسے تے بہ کے تقریر کیتی ہے جی میری زہل ہے، میرا علاقہ ہے، ایتھے فاروق نے آ کے دارا کیوں بنایا؟ لو بھائی بڑی غلطی کیتی ہے، ایتھے تے فاروق نو منشیات داڈا بنانا چاہیے سی. لا حول ولا قوت الا باللہ. ویڈیو تے بہ کے تے میرے 70-70 سالہ پرانے ماں باپ نو دبیاں دیاں قبراں پٹنیاں شروع کر دتیاں. تے کیڑے بندے نے جیڑا قدیر دے خاندان دا سب تو پڑھیا لکھا بندہ ہے، جنوں ہاشم کہندے نے، جیڑا بلدیہ دا چیئرمین سابقا، ایل ایل بی کیتی، اودی زبان ویکھو تے اودی بدتمیزی ویکھو. او سن تے میں بڑا برداشت کیتا، لیکن الحمدللہ میں اگوں وی انجے فلاحی کام کردا رہاں گا، بدماشاں تے منشیات فروشاں دے اگوں وی سامنے کھلوتا رہاں گا، تے اگوں تہاڈا ایک پڑی وی نہیں وکڑ دینا گا ان شاء اللہ. او تو بعد انہیں کہا جی میں کوڑا چوروں اینوں کٹ دینا. کولا چور کی تاریخ کا پتا کر، کولا چور کی ہسٹری کا پتا کر. کولا چور ایک نامور پنڈ ہے، اتنے نامور برادریاں رہندیاں، اتنے جٹ رہندے نے، اتنے گجر رہندے نے، اتنے اپنا ساری گل رہندے نے، اتنے رائی رہندے نے، اتنے کام کرنے والی برادری رہندی ہے. اسی آپ چ لڑنے جھگڑنے ہاں، ایک دوجے نوں مارنے ہاں، اودے کول مارنے ہاں، لیکن باہروں تیرے جہاں کوئی بدماش آ کے ساڈے پنڈ حکومت کرنا چاہے، وہ پچھلے 37-40-50 سالاں تو تیرے پیو کولوں نہیں ہوئی، تیرے کولوں بھی نہیں ہونی، اگو تیری لاد کولوں بھی نہیں ہونی. کولا چور ان شاء اللہ تعالیٰ یہ بڑا غیرت مند لوکاں دا پنڈ ہے، جہے ویلے پنڈ کی عزت رفا ہوئے یہ تاریخ دا پتہ کر لے سارے کٹھے ہو جائے. آلے دوالے دے جٹاں نوں میں کال دینے والا جہدے جہدے نال تساں ظلم کیتی ہے، زیادتی کیتی ہے، ان شاء اللہ تعالیٰ میں انہاں دے ناں گڑ کے تے تہاڈے جرماں دا حساب لا دا. باقی رہ گئی گل ہے سیاست، تساں جی اتنے چیئرمین کھلونا ہے تے انہیں کھلونا ہے تے انہیں کھلونا ہے، 100 بسم اللہ، تسی کھلوو کوئی ہور کھلوے، وہ دے فیصلے قیادت نے کرنے، میں نہیں کرنے، مینوں یہ حق حاصل ہے.
کہ میں اپنے کسی لگتے دا کسی سنگ تڑے دا ساتھ دیا وہ سفارش کرا تینوں بھی آخا سر توں اپنے لنگ ساتھ دا اپنے سنگ تڑے دا ساتھ دے ایڈی زہر بن گئی ہے تھی اکبر بادشاہ دے مڑے ہو آئے دن تسا میرے واسطے کوئی نہ کوئی اتنے مسائل پیدا کیتے ہوں دے اور بالکل واضح طور وہ پیچھے توصیف شاہ موسم آشم تو میرے پنڈ دے دو میر جعفر تصادق ان شاء اللہ تعالی رہندی زندگی تک تو ڈٹ کا مقابلہ کرا گا اور تمہیں آج تو بعد کوئی جرم نہیں کرن دیا گیا اور مت بھولو جہے جٹ کھا کے ہزم کر گئے ہو نا ان شاء اللہ وہ بھی میں تھوڑے بچوں کٹا اللہ میرے نے میری مدد کی اے حالات نے اتنے جلال پور جٹا سیاست کرو ووٹ لو اپنے ووٹ وداؤ جلسے کرو جو تھوڑے کو ہوتا ہے کرو تھی پرسنلی لوگوں اٹکن لگے برائے مہربانی میں تو اج تو بعد فیس بک تے گلا نہیں کر رہی ہوں لیکن میرے واسطے یہ ضروری سی کر رہی اگر اج تو بعد کسی میرے بارے ایک گل کی تو میں بھی سو گل کرا پہ تو میرے کو بھی بڑا لمبا ریکارڈ بڑی لمبی ہسٹری ہے تو میں کڈا کے رکھ لی چیئرمین صاحب اے جلال پور جٹان کے دکانداروں پوچھو جلال پور جٹان کے ریڑیاں والوں پوچھو جلال پور جٹان کے فروٹ ویچنے والوں پوچھو جنہوں کی میں مدد کرنا اسی تو انہوں کے گوشت والوں پوچھو بلدیہ کے ملازمین پوچھو ایک بلدیہ کے ملازم نے ماریا دوسرے بلدیہ کے ملازم نے ماریا واپڈا والوں ماریا بجلی چوری لاندے سو تو واپڈا والیاں پھڑیا انہوں نے ماریا صافی ماریا اتنے کے کونسلر ماریا یہ بھول جاؤ گلا میرا نام چودھری فاروق ہے تمہوں کسی اگر نہیں پوچھا 87 کروڑ کے تیرے تو پرچے ہوئے چیئرمین چیئرمین تو سویرے جلال پور جٹا سندوکڑی رہا ہے ایک پاس میں کھلو جانا ایک پاس تو کھلو جا تیرے ووٹ زیادہ ہوئے تو میں علاقہ چھڑ جا اپنی سندوکڑی کٹ کے ویکھی بچوں کس کس طرح دیا چٹا نکل دی سارا جلال پور جٹا توبہ توبہ تے استس پیا کر سو سو پرچے تھوڑے سے ہوئے منشیات کے پرچے ہوئے جہے تھے نال نے انہوں کے بھی منشیات کے پرچے ہوئے جو کچھ کیتا جے یہ ہضم کرو لیکن اس طرح اگر تم الٹیاں کرنے لگ پے تو پھر تھوڑے حالات خراب ہو جان اگے تمہیں شانی کول نو تو کڈیا سنے تو تمہیں اتنے بھی آ کے سکون نہیں آیا پورے علاقے نو تسا تباہ تے برباد کر کے رکھ ان شاء اللہ تعالیٰ کلا چور اگے بھی 37 سالوں تو نہیں وڑن دیتا نہیں رون ویچن دیتی نہیں چس ویچن دیتی نہیں کو ہور پیڑا کام کرن دیتا یہ کلا چور دے بندے انشاءاللہ اگو بھی تانوں نہیں کرن دے تانوں بھول گیا میں یہ والی گلا چلانے لائق نہیں حسن یاد کر جڑے دن تینوں بیڑیاں لگیاں سن تے تھانے لما پیا سن جلال پور دے کسے موزد بندے دے کار فائرنگ کر کے تو پتا منگنے جڑے دن پھر تیرے والد کی گل آئی ہے تو میرا یہ شیوا نہیں کہ میں تیرے والد کی گل کر اللہ تعالیٰ وہ مغفرت کرے یہ تھوڈا وتیرا لوگوں کو بزت کرنا تو انہوں کے کپڑے لانا تو انہوں نے اس طرح دیا گلان بد زبانی کرنی اج تو بعد ان شاء اللہ تعالیٰ میں ڈٹ کے تھوڑے خلاف کھڑوتے ہیں تھوڑے کو جو ہوں تھی میرا کر لو توصیف شاہ نے بلا لو تم ہی آ جا ہور بھی جن ساری برادری بلائی سی کل دی تو ساری اپنی برادری بلائی لیکن انہوں نے اصل کی گدا نہیں پتا میری بڑی برادری ہے میں اس علاقے چ رہنا میری ساری رشتے داری اتنے میں جٹ ہاں جٹا جنیا زیادتیاں کیتیاں جے آج تو بعد ایک بھی نہیں میں کر دے کسی نال کیتی تے انشاءاللہ تعالی انتظامیہ دا تو مینوں نہیں پتا اگر انتظامیہ نے شروع تہانوں اغوا برائے تمان نادر ملک نو کیتا تو جا کے 500 بندے نے معافیا تہاڈے جنے جنانیاں پرچے چ نے تہاڈا سارا ریکارڈ ہسٹری میں کڈا دے اے جڑے میرے پنڈ والے نے دو یہ بھی ان شاء اللہ تعالیٰ فیس بک نہیں یہ گراؤنڈ ہے اتنے ہوں جو کچھ ہونا آن گراؤنڈ ہونا فیس بک کا تماشا ہوں چھڈ دیو لوکاں نوں بےزت کرنا تے اپنے آ رہے کہہ رہے بندے کو انہوں گالاں کڈانیاں تے پینچ بن جانا اپنے گھر بہ کے لا حول ولا قوت الا باللہ نہ میری تہاڈی زمین سانجی نہ میرا تہاڈا بنا سانجا نہ میرا تہاڈا گھر سانجا نہ میرا تہاڈا کاروبار سانجا تسی 5-7 بندے رل کے تو میرے پیچھے پے کیوں تسا مینوں لوار سمجھے یا مینوں کوئی بزدل سمجھے ان شاء اللہ تعالی
میرا نام چودھری فاروق ہے تو میں فاروق ہی مراں گا، تہاڈے واسطے اج تو بعد اے جنیاں شرارتاں نے، نہ میں ہریے والے دا جٹ ہاں تے نہ میں رانجیاں دے کوٹ دا جٹ جڑا تہاڈی مت تے چڑھ کے تے سارے سارے پنڈ تباہ کروا دے. انشاءاللہ تعالی میرے بھائی بھراواں نال، میری برادری نال جڑے ظلم زیادتیاں ہوئی ہیں میں وہ بھی وہ حساب لا دا، اور اگوں بھی میں آن نہیں دیا گا. ان شاء اللہ کلا چور کے بارے کی ہسٹری کا پتا کر لو. کلا چور کے بندے باہروں آ کے اج تک زندگی چ کوئی سروس بدماشی نہیں کرن دیتی، آپ چ پاویں اسی لڑیے تو پاویں مریے تو پاویں جو مرضی. ناظرین میرے واسطے گلاں کرنیاں بہت ضروری سن، میں کیتیاں نے. اگر ناظرین کو میرے واسطے کوئی ناپسندیدہ گل ہوئے تو میں تہاڈے کو معذرت بھی کرنا، تو تہاڈے ان شاء اللہ تعالیٰ تسی سارے بندے جلال پور جٹا دے ارد گرد جنے آؤ تسی انہاں نوں جان دے، کوئی بندہ انہاں دے سامنے کھلوندا نہیں، کوئی گل نہیں کردا، لیکن میں تہاڈا سارے دا نمائندہ، اور ان شاء اللہ تعالیٰ اج تو بعد میں ہر سٹیج تک لوگ گل کروں. رہی سیاست دی گل، وہ چیئرمینیاں دے نائب چیئرمینیاں دے فیصلے میرے قائدین نے کرنے نے، وہ جنوں کرن دے ان شاء اللہ میں وی ہوں گا، مجھے کوئی پرابلم نہیں. لیکن میں جڑے اپنے میرے پسندیدہ بندے نے انہاں دی میں سفارش کر سکتا اور میں ضرور کراں گا ان شاء اللہ. بی ڈی والے بھراواں دا بھی بہت شکریہ کہ تساں میرا ویو بھی جی پچھلے 15-20 دن سے گدر مچے ہے اور حالات خراب تو خراب تر ہوتے جا رہے ہیں، یہ ضروری سی کہ میرا بھی ویو بندے پہنچ جائے. بہت شکریہ جناب. ہوں اج تو بعد کوئی گل ہوئی فیس بک سے، وہ میرا مڑا تو میرے پتر تو پتریے تو میرے دوست بہ کے جواب دے ان شاء اللہ تعالیٰ، اور اس طرح دے دیں گے کہ رہی دنیا تک تمہیں یاد رہے گا جی فیس بک سے چڑھ کے لوگوں کو وزٹ کر دے.